अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू लेट एडिशन। मैं हूं आपकी मेज़बान आसमा शिराजी और आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं ARY न्यूज़ पर। आज सुबह से एक खबर जो कि चौंका देने वाली खबर हरगिज़ नहीं, हर दौर में हर जगह किसी न किसी तरीके से अवाम की खून पसीने की कमाई, अवाम की टैक्स आमदनी जो है उसको लूटा गया और लूट खसूट उन लोगों ने की जो कि अशराफिया में गिने जाते हैं, उमरा में गिने जाते हैं। और पाकिस्तान की वो गरीब आवाम जो कि 41% आवाम गुर्बत की लकीर के नीचे ज़िंदगी बसर कर रही है, वो हमेशा ये सवाल पूछती रह जाती है कि हमारी मेहनत की कमाई कुछ जेबों में, चंद जेबों में क्यों गई। 60 अरब रुपए जनरल मुशर्रफ के दौर में 99 से लेकर 2008 तक माफ़ किए गए। ये वो कर्जे थे जो कि मुख्तलिफ बैंकों से हासिल किए गए और उसके बाद उनको रुपए वापस नहीं लौटाए गए। सिर्फ यही नहीं, इससे पहले 1985 से लेके 1999 तक की जो 120 अरब रुपए की रकम है उसका कोई हिसाब किताब इस वक्त अवेलेबल नहीं और कहा यह गया है कि ये वो रिकॉर्ड है जो कि जल चुका है। 120 अरब रुपए वो, 60 अरब रुपए ये, और कहा यह जा रहा है बल्कि कुछ अखबारी इत्तलात और रिपोर्ट्स है कि वजीर आजम गिलानी ने भी 33 बिलियन रुपए के कर्जे माफ किए उनके अपने इख्तिदार में आने के बाद। अगर ये कुल रकम बनाई जाए तो ये कई अरब रुपए बनते हैं, जिससे कि पाकिस्तान के अवाम के लिए कई हजार स्कूल, कई हजार यूनिवर्सिटियां, कई हजार मेडिकल कॉलेजेस और इसके साथ साथ डिस्पेंसरीज, सेहत के लिए जो भी फैसिलिटीज है वो प्रोवाइड की जा सकती थी। मगर सोचता कौन और करता कौन। सबसे अहम बात यह है कि अगर हम फहरिस्त पे नजर दौड़ाएं जो कि 1998 तक की है, इसमें तकरीबन जो 60 अरब रुपए के कर्जे माफ हुए, इसमें यूसुफ सहगल साहब का नाम है, कोहिनूर लूम्स लिमिटेड 94 करोड़ 50 लाख रुपए इनकी जेब में गए। मेजर जनरल रिटायर्ड फरहत अली, क्वालिटी स्टील वर्क्स कराची 91 करोड़ 80 लाख रुपए यहां गए। मेजर जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम 90 करोड़ रुपए इनकी जेब में। सेंटर हारून अख्तर, तानलियावाला शुगर मिल्क 11 करोड़ रुपए यहां इनके ऊपर है। मलिक अलायात 10 करोड़ 30 लाख रुपए की रकम इनके पास है। लेफ्टिनेंट जनरल सैयद मोहम्मद अमजद जो कि नैब के चेयरमैन रहे, 5 करोड़ रुपए इनकी जेब में गए। हलीम आदिल शेख, नवाब शाह पोल्ट्री 80 लाख रुपए यहाँ। मुजीबुर रहमान शामी नामी गिरामी जर्नलिस्ट हैं, इनके ऊपर इल्जाम है कि 38 लाख रुपए इन्होंने भी लिए जो कि माफ करवाए। मियां मंजूर वट्टू 29 लाख रुपए इस वक्त भी काबीना में मौजूद है। समीना पीरजादा एक बड़ा नाम है, फनकारा है, 17 लाख रुपए इन्होंने माफ करवाए। जहां मदद अली 15 लाख रुपए। यहाँ जो इदारे हैं जहां से ये रकूम माफ करवाई गई उसमें नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान है, 23 अरब 51 करोड़ रुपए। ये नेशनल बैंक पाकिस्तान की, हुकूमत पाकिस्तान का नेशनल बैंक है जहां पर पाकिस्तान के अवाम अपने पैसे रखवाते हैं, जिनमें से ये कर्जे फराहम किए गए। ज़राई तरक्याती बैंक, ये बैंक हमेशा मुश्किलात के शिकार है, लेकिन इस बार 883 अफराद ने मिलकर लूटा और 7 अरब 56 करोड़ रुपए यहां से गायब किए। पाक लिबिया होल्डिंग कंपनी 46 अफराद 1 अरब 39 करोड़ रुपए। SME 205 1 अरब 22 करोड़ रुपए। बैंक ऑफ खैबर 1 अरब 12 करोड़ रुपए। सऊदी पाक इन्वेस्टमेंट कंपनी 46 करोड़ 20 लाख रुपए और फर्स्ट विमेन बैंक 1 करोड़ 24 लाख रुपए। ये वो तमाम कर्जाजात हैं जो कि पाकिस्तान के अवाम के खून पसीने की कमाई और पाकिस्तान की गरीबों की पर तामीर करने वाले, ऊंचे ऊंचे महल तामीर करने वाले ये सनतकार, ये बैंकार और इसके साथ साथ ये तमाम इंडस्ट्रियलिस्ट और सियासतदान, जर्नैल भी इसमें शामिल है। अगर हम इसी पे मजीद बात करें तो माफ कीजिएगा, हम एक छोटा सा वक्फा लेते हैं फिर वापस आपके पास आते हैं। बैक नाजरीन, यकीनन इतनी तवील फहरिस्त है पाकिस्तान के अवाम के रकूम लूटने वालों की कि बोलते बोलते गला भी थक जाता है और खांसी भी आ जाती है। बहरहाल इस पर मजीद बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर स्टूडियो में ख्वाजा साद रफीक, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रुकन असम्बली हैं, अबसार आलम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं और समसाम बुखारी साहब जो कि वज़ीर ममलकत बराए इत्तलात व नशरियात हैं। अपनी गुफ्तगू का आगाज़ हम साद रफीक साहब आपसे करेंगे।
آپ نے یہ تمام فہرست بھی سنی، دن بھر یہ خبریں بھی سنی، آپ کا کیا کہنا ہے کہ لوٹی ہوئی رقم کب کب کہاں کہاں کس کس طرح سے امراء اور اشرافیہ کی جیبوں میں جاتی رہے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی نام نہاد اشرافیہ نے ہی اس ملک کو اس حالت تک پہنچایا ہے، اور پاکستان کے لوگوں کی بدحالی کی ذمہ داری بھی اس نام نہاد اشرافیہ پہ عائد ہوتی ہے۔ تو اب جب کہ دور آ گیا ہے، فیکٹ فائنڈنگ کا چیزیں سامنے آ رہی ہیں، پاکستان میں ایک نئے سماج کی تشکیل ہو رہی ہے، تو میرا خیال ہے لازم ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں، جنہوں نے بینکوں کو لوٹا ہے، اور وہ لوگ جو کھرب پتی ہیں، اس کے باوجود ان کا شکم جو ہے اس کی آگ پوری نہیں ہوتی، جتنا مرضی پیسہ ان کے پیٹ میں چلا جائے، تو ان کو بے نقاب بھی کیا جائے اور ان کو اکاؤنٹیبل بھی ٹھہرایا جائے۔ اور میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو میثاق جمہوریت میں ہمارے اور پیپلز پارٹی کے درمیان طے ہے کہ ایک آزادانہ احتساب کا ادارہ جسے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی کمیشن کا نام دیا گیا ہے، اس کی فوری تشکیل قانون سازی کے ذریعے ازحد ضروری ہے، تاکہ این آر او کے تحت جو کیسز اب سپریم کورٹ میں اعلیٰ عدالتوں میں جائیں گے ان کی پرسوینس بھی ہو سکے، اور اگر ایک ایسا آزاد ادارہ قائم ہو جائے تو جن لوگوں نے قرضے معاف کروائے تھے اور جنہوں نے ان کے قرضے معاف کیے تھے انہیں بھی کٹہرے میں لایا جا سکتا ہے، اور ان کو کٹہرے میں لایا جانا نہایت ضروری ہے تاکہ پاکستان کی سیاست سیدھی ہو سکے اور صحیح راستے پہ چل سکے۔ ٹھیک ہے، یہ ابصار صاحب، آپ سعد رفیق کی بات آپ نے سنی، اور خالد صاحب کا یہ کہنا ہے کہ این آر او کے حوالے سے بھی اربوں روپے لوٹے گئے ہیں، اور ابھی جو فہرست آ رہی ہے یہ بھی قرضے معاف ہوئے ہیں، اس میں ہر کوئی شامل ہے، اس میں جرنیل بھی شامل ہیں، اس میں آپ کے سیاستدان بھی شامل ہیں، بیوروکریٹس بھی شامل ہیں، تمام ہی شامل ہیں۔ کوئی احتساب کا نظام آپ کو اس وقت نظر آ رہا ہے جو کہ محتسب ہو اور احتساب کر سکے اکراس دی بورڈ، اور جو مقدس گائے ہیں خاص کر کے جن پہ کبھی ہاتھ نہیں ڈالا گیا، خاص کر کے جرنیل، کیا ان کو بھی اب شکنجے میں لانا چاہیے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے اس وقت میں؟ دیکھیں آسمہ، آپ نے مقدس گائے سے چلیں بات شروع کر لیتے ہیں۔ میں تو مقدس گائے کسی کو نہیں سمجھتا، ہمارے مذہب میں بھی اس کی گنجائش نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے گی تو اس کا ہاتھ کاٹ دوں گا۔ تو یہ اگر ہم وہاں سے شروع کریں تو مقدس گائے تو کوئی نہیں رہتی، لیکن ہماری بدقسمتی اس ملک کی یہ ہے کہ جرنیلوں نے 37 سال تک اس ملک پر حکومت کی ہے، تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو کچھ کریں گے اس کے بعد انہیں کوئی نہ پوچھنے والا ہو۔ سیاستدانوں کو تمام باتوں کا حساب دینا پڑتا ہے، دیتے بھی ہیں وہ، اور ہونا بھی چاہیے، لیکن میرا نہیں خیال کہ سیاستدانوں کا بھی صحیح احتساب ہو چکا ہے۔ جو آپ نے اشرافیہ کی بات کی ہے، اشرافیہ ساری آپس میں ملی ہوئی ہے۔ ابھی آپ نے ایک نام لیا ہے سید امجد علی، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہے میرے خیال میں، اور آپ نے کہا کہ ایک ایسا احتسابی ادارہ ہونا چاہیے جو سب کا احتساب کر سکے۔ اگر آپ کو یاد ہو 10-11 سال پرانی بات ہے، جب یہ سید امجد علی صاحب آئے، ان کو احتساب بیورو کا چیف بنایا گیا، تو میرا خیال ہے کہ زمین پر، اوپر تو خدا تھا، زمین پر پرویز مشرف اور اس کے بعد جنرل امجد تھے، اور ان کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی کو جتنا نقصان پہنچا اس دور میں، جو ان کے میں یہ نہیں کہوں گا کہ فرعونہ اقدامات تھے، لیکن جو سخت اقدامات انہوں نے کیے اس نام پر کہ وہ احتساب کریں گے، اس ملک کی قومی جو دولت ہے لوٹی ہوئی اس کو واپس لائیں گے، اور جو پیسہ لوٹا گیا ہے، بدعنوانی کی گئی ہے، اس کے بارے میں انہوں نے ایک مہم لانچ کی، لوگوں کو پکڑ کر جیلوں میں ڈالا، ان کے بنیادی حقوق سلب کر دیے گئے، ان کو مہینوں تک سورج کی روشنی دیکھنا نصیب نہیں ہوئی، اور سب کچھ احتساب کے نام پر کیا گیا، اور جنرل امجد علی نے کیا۔ خود آج وہ میری خواہش ہے کہ آپ انہیں بلائیں، اس کیمرہ کا وہ سامنا کریں اور وہ بتائیں قوم کو کہ وہ احتساب کرنے آئے تھے اس ملک کے لوگوں کا، اور خود وہ کیا کر کے گئے ہیں، اب اپنا قرضہ معاف کروا کے گئے ہیں۔ یہ تو ان کے صرف ایک قرضے کی بات ہے آسمہ، جنرل امجد بہت کچھ کر کے گئے ہیں، اور یہ جو احتساب کا شور مچایا جا رہا ہے جتنا، اس میں بڑی ذمہ داری ہے ان لوگوں پر بھی جو اسٹیبلشمنٹ کے بھی ہیں، جو میڈیا کے بھی ہیں، کہ وہ جنرل امجد کے بارے میں بھی چیک کریں کہ انہوں نے اور کیا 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 ہوا ہے احتساب کے نام پر۔ میں اس بات پر زیادہ زور اس لیے دے رہا ہوں کہ وہ اس سیٹ پہ بیٹھے تھے جس کا کام ہی احتساب کرنا تھا، باقی لوگ